الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا بعهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور کو نور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم قائم المرسلین رحمت للعالمین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اعلانیہ دعوت کا آغاز اور اس کے بعد کے حالات ہیں۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مرحلہ دیگر تمام موضوعات کی طرح نہایت اہم ہے کہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلانیہ اور واضح طور پر اللہ تعالیٰ کے حکم پر اللہ کی توحید اور اپنی رسالت کا اعلان کیا۔ خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے قریبیوں کو، رشتہ داروں کو ڈرائیں، انہیں اللہ کی توحید، رسالت اور دیگر جو اہم عقائد ہیں ان کی دعوت دیں، اور نہ ماننے پر عذاب علیم کے بارے میں ان کو مطلع کریں۔ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور جو آپ کی پیروی کرنے والے ہیں آپ ان کے لیے رحمت کا بازو بچھا دیں۔ فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ، اگر آپ کی دعوت سن کے قریبی اور خاندان والے لوگ اور دوسرے عوام دعوت کو قبول نہیں کرتے اور تمہارے کاروان میں شامل نہیں ہوتے تو تم ان سے اعلانیہ بیزاری کا اعلان کر دو، اِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ، کہ میں بری ہوں اس سے جو تم عمل کر رہے ہو۔ وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ، اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس ذات پر بھروسہ برقرار رکھیے جو عزیز بھی ہے رحیم بھی ہے، یعنی مجھ پر جو آپ کا پہلے توکل ہے اس توکل کو برقرار رکھیے۔ اگر یہ قریبی رشتہ دار جنہیں تمہارے کاروان کا اول مسافر بننا چاہیے تھا اور جنہیں سب سے پہلے جھنڈا اٹھانا چاہیے تھا، یہ آپ کے معاون نہیں بنتے
तो कोई बात नहीं, उस जात पर भरोसा बरकरार रखिए जो अजीज है और जो रहीम है, जो गलबे वाली जात है, वो जात तुम्हें महफूज रखेगी और तुम्हारे पैगाम को आगे पहुंचाने में तुम्हारे लिए मुआमिन रहेगी। वतवक्कल अल अजीज रहीम अल्लज़ी यराका हीन तकूम, उस जात पे भरोसा बरकरार रखिए। यानी ये नहीं है कि अब नए सिरे से भरोसा कीजिए, क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो पहले दिन से ही अल्लाह ही पर भरोसा था। फरमाया उसको बरकरार रखिए, वो जात जो तुम्हें उस वक्त भी देखती है जब तुम उसकी बारगाह में क्याम कर रहे होते हो। अल्लज़ी जरा कहीन तकूम, एक है खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू का पूरी कायनात को देखना, और एक है अल्लाह तबारक व ताला का अपने महबूब अलैहिस्सलाम को देखना। तो खालिक कायनात ने इस देखने को महबूब अलैहिस्सलाम के लिए एक हौसले का हवाला बना के पेश किया। ये ना समझना कि तुझे मेरी तरफ से ऐसा कोई मरहला आए कि जिसमें मैं तुझे तनहा छोड़ दूं, ऐसा कभी नहीं होगा। उस जात पे भरोसा बरकरार रखिए जो हर वक्त तुम्हें अपनी निगाह रहमत के नीचे रखने वाली है। खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू की निगाह से वैसे तो कोई छुप ही नहीं सकता, किसी चीज में, जर्राए खाक में, किसी में ये सलाहियत ही नहीं कि वो अल्लाह से छुपना चाहे तो छुप सके, हर चीज को वो देखता है। लेकिन काफिरों के बारे में फरमाया ला यनज़ुरु इलैहिम, वो क़यामत के दिन उन्हें नहीं देखेगा। हालांकि जब हर चीज उसकी निगाह के नीचे है तो फिर ना देखने का मतलब क्या होगा? तो मतलब यह है कि उन्हें प्यार से नहीं देखेगा। तो खालिक कायनात अगरचे हर चीज को देखता है मगर प्यार से किसी किसी को देखता है, और नजर रहमत और नजर शफकत से किसी को देखता है, उन सब में से जो सरे फरिश्ते हैं। फरमाया वो महबूब तुम्हारी जात है। तवक्कल अल अजीज रहीम अल्लज़ी यराका हीन तकूम, यरा मुजारे का सीगा है, यानी उसकी तरफ से मुसलसल यके बाद दीदरे पे हम तुम्हारी तरफ देखने का अमल जारी रहता है। यरा का वो जो तुम्हें देखता है, ही न तकूम जब तुम उठते हो, जब तुम क्याम करते हो, जब तुम खड़े होते हो। व तकल्लुबा का फिस्साजिदीन, वो जात जो तुम्हें सजदा करने वाली जमात के अंदर देख रही है, हर वक्त वो जात तुम्हें अपनी निगाह रहमत के नीचे रखे हुए है। तुम्हारी बंदगी भी उससे ओझल नहीं और तुम्हारा चलना फिरना भी उससे ओझल नहीं। वो जात तुमसे इतना प्यार करने वाली जात है, और फिर वो इतने इख्तियार और इख्तदार वाली जात है। वो रहीम भी है, अजीज भी है। अगर पूरी कायनात में से कोई एक भी ना माने तो इस पर तबीयत को मलूल ना कीजिए, तुम्हारा रब तुम्हारे साथ है। दूसरे मकाम पर फरमाया फस्दा बिमा तुमर वअरिद अनिल मुशरिकीन, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप एलानिया दावत दीजिए और मुशरिकों से एराज कीजिए, यानी वो जो कुछ कहते रहे आप उस पर कान ही ना धरे, और उस बात को सुन के जो वो कहते हैं, जो इल्जाम लगाते हैं, जो इतराज करते हैं, और जो उनकी साजिशें हैं, और जो उनके मकर और फरेब हैं, आप बिल्कुल उनको खातिर में ना लाइए। क्यों? फरमा इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, इन मजाक करने वालों से हम खुद निपट लेंगे। हम आपके लिए इस सिलसिले में आप बिल्कुल अपना सीना खुला रखिए और अपनी तबीयत को बिल्कुल परेशान ना होने दीजिए। इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, जो मुस्तहज़ीन हैं आपसे इस्तेज़ा करते हैं, आपको उनका जवाब देने की जरूरत नहीं है, ये काम हम खुद करते रहेंगे। इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, हम आपके लिए काफी हैं उनका जवाब देने के लिए, लिहाजा हम खुद उनका जवाब देते रहेंगे। आप ना उनकी गालियों पर तवज्जो दें, ना इल्जामात को देखें, ना उनकी साजिशों को देखें। आप अपना काम खुले सीने के साथ और बिल्कुल तबीयत को आजाद रख के करते जाएं। जो भी आपके बारे में जिस लिहाज से कोई हमला करेगा उसका जवाब मेरी तरफ से दे दिया जाएगा। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
خالق کائنات جل جلالہ نے اس وصف میں بھی ممتاز بنایا ہے. پہلے انبیاء کرام علیہ السلام پر جو اعتراضات ہوتے تھے ان کا جواب وہ خود دیتے تھے, وحی ان کے جواب میں نہیں اترتی تھی, وہ خود کہتے تھے. جس وقت حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے کہا انا لنراک فی ضلال مبین, ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ تو معاذ اللہ گمراہ ہیں, فرمایا قوم لیس بی دلالہ, قوم میں تو گمراہ نہیں ہوں. یہ سلسلہ تھا کہ انبیاء کرام علیہ السلام ایسے لوگوں کا جواب خود دیتے تھے, لیکن خالق کائنات نے یہاں فرما دیا انا کفیناک المستہزئین, ہم کافی ہیں, ہم آپ کو کفایت کریں گے. مستہزئین استہزاء ٹھٹھا اور مذاق کرنے والے اور تمسخر کرنے والے لوگوں کی وجہ سے آپ اپنی طبیعت کو بالکل پریشان نہ ہونے دیں. فاصدع بما تؤمر, جو تمہیں حکم دے دیا گیا میری طرف سے توحید کا, رسالت کا, احکام کا, معاملات کا, زندگی اور بندگی کی احکام کا, یہ آپ سب کچھ آگے پہنچا دیجئے. جو کوئی اس پہ اعتراض کرے گا ہم خود اس کا منہ بند کر دیں گے اور ہم خود اس کے استہزاء کا جواب دیں گے. اور دوسرے مقام پر خالق کائنات جل جلالہ نے اس سلسلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید حوصلہ بخشتے ہوئے, یعنی یہ ساری آیات اس سلسلے کی دلیل ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت اور مزاج کا خیال کس حد تک اللہ کی بارگاہ میں کیا جاتا ہے. نہ یہ ہے کہ کوئی بے صبری یا کم حوصلگی کا کوئی مرحلہ آنے والا تھا, وہ ساری عظیمت اور سارا بلند ہمت عزم جو تھا وہ مسلسل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر لمحہ موجود تھا, لیکن اس طبیعت اور مزاج کی جو اللہ کے بارگاہ میں شان ہے اس کے لیے خالق کائنات نے مسلسل درجنوں نہیں بیسیوں آیات ایسی نازل کی ہیں جس سے مسلسل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینا مقصود تھا کہ میرے محبوب علیہ السلام کی طبیعت کبھی بھی پریشان نہ ہونے پائے. لا تحزن علیہم ولا تک فی ضیق مما یمکرون, آپ ان کا کوئی غم نہ کیجئے, اگر کوئی نہیں مانتا نہ مانے, آپ سے نہیں پوچھا جائے گا, آپ نے تو حق ادا کر دیا. ولا تک فی ضیق مما یمکرون, یہ جو مکر کرنے والے لوگ ہیں یہ جو کچھ کرتے رہے آپ اپنا سینہ تنگ نہ ہونے دیجئے, اس واسطے کہ آپ نے جو انداز تبلیغ اختیار کیا ہے نہ اس انداز میں کوئی کمی ہے, نہ تفہیم میں کسی قسم کا کوئی عیب ہے, نہ سمجھانے کی صلاحیت کے اندر کسی طرح کی کوئی کمی ہے, اور نہ ہی جو کچھ مواد آپ انہیں سمجھا رہے ہیں اس پر کوئی اعتراض ہو سکتا ہے. آپ جامع انداز میں جامع نصاب ان کو پڑھا رہے ہیں, اگر پھر بھی کوئی نہیں مانتا تو یہ اس کی اپنی گور گردن ہے, آپ سے اس بارے میں نہیں پوچھا جائے گا, آپ نے تبلیغ کا حق ادا کر دیا ہے. جس وقت جہر بدعوت اعلانیہ دعوت کا یہ آغاز ہوا, خالق کائنات جل جلالہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان آیات کے ذریعہ سے متوجہ کیا کہ اب نیا دور آ گیا ہے, فاصدع بما تؤمر اور وانذر عشیرتک الاقربین. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جانتے تھے, خالق کائنات تو ازل سے جانتا تھا کہ جن لوگوں کو سرن دعوت برداشت نہیں ہے وہ اعلانیہ یہ دعوت کیسے برداشت کر سکیں گے. جن لوگوں کو دار ارکم کی بند فضا کے اندر اسلام کا پودا پھلتا پھولتا برداشت نہیں ہے وہ کھلے ماحول میں اس گلستان کو کیسے بہار آشنا ہونے دیں گے, اور وہ خزاں بن کے بجلیوں کی طرح اس گلستان پہ وہ چمکنا اور گرنا شروع کر دیں گے, اس پورے گلستان پر وہ اپنی طرف سے اپنی چیرہ دستیوں سے حملہ آور ہو جائیں گے. یہ سب کچھ پہلے معلوم تھا, نبی اکرم نور مدثم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب کچھ جانتے تھے, لیکن اللہ کے حکم پر اب تہیہ یہ کر لیا تھا کہ پہلے اس کی رضا تھی تو ہم نے پروگرام کو سر رکھا ہے, اب اس کا حکم آ گیا ہے تو ہم کوئی پرواہ نہیں کریں گے. آپ کی ہر سانس کا یہ یا نعرہ تھا, برہم ہوں بجلیاں یا ہوائیں خلاف ہوں, کچھ بھی ہو اہتمام گلستان کریں گے ہم. ہم نے اس سرزمین میں یہاں سے توحید کا کارواں شروع کرنا ہے اور اس کو آگے بڑھانا ہے, اور بالآخر یہ کارواں اس قدر کامیاب ہو جائے گا کہ پوری دنیا پر اسی توحید کے جھنڈے لہرائیں گے, پوری دنیا پر اسی رسالت کے نغمے گائے جائیں گے,
आसमां होगा सहर के नूर से आईना पोश, फिर जुल्मत रात की सीमा पा हो जाएगी, फिर दिलों को याद आ जाएगा पैगाम सुजूद, फिर जबीं खाके हरम से आशना हो जाएगी, शब गुरेजा होगी आखिर जलवाए खुर्शीद से, ये चमन मामूर होगा नगमाए तौहीद से। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में सबसे पहला जो इज्तिमा किया उसके बारे में आपने जिस जगह को मुंतखब किया वो सफा की पहाड़ी थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सायद सफा वकाला या सबाहा, सफा पहाड़ी पे चढ़े, सुबह का वक्त था और ऐलान किया कि ए बनी अब्दुल मुत्तलिब के लोगों और कुरैश सारा खानदान और दूसरे लोगों आओ मेरी बात सुनने के लिए यहां इकट्ठे हो जाओ। सब इकट्ठे हुए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा लाओ अखबर तो अन्न खैलम बेसफ हाजल जबल तुरीद अन तुगीरा अलैकुम लसद्दक्तुमूनी। फरमा अगर मैं ये तुझे खबर दूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर आ गया है और वो तुम पर हमलावर होना चाहता है, तुम्हारा माल लूटेगा, तुम्हारा खून बहाएगा, तुम उसे नहीं देख रहे, तुम्हारी आंखों से इस पहाड़ का जो पीछे वाला मंजर है वो ओझल है, मेरी जुबान पे एतमाद करते हुए क्या तुम इस बात को तस्लीम कर लोगे और मेरे इस पैगाम की तस्दीक करोगे? लसद्दक तुमूनी, तुम इस सिलसिले में मुझे सादिक करार दोगे? उन्होंने कहा नाम, बिल्कुल हमें कोई शक नहीं है, आपकी जुबान इस कदर इसकी सदाकत तस्लीम शुदा है कि जिससे कभी झूठ सुना ही नहीं गया। तो अगरचे हम आंखों से नहीं देख रहे लेकिन अगर आप ये खबर दें, अगरचे हमें दीगर जराए से मुतले नहीं किया गया कि हमारा कोई दुश्मन है भी या नहीं और घोड़ों की आवाजें हमें नहीं आ रही और हमें किसी कासिद ने आके दूर से दो दिन पहले लश्कर के चलने की खबर भी नहीं दी, अचानक अब ही तुम हमें खबर दो कि लश्कर आ गया है और वो हमला आवर होने वाला है, आपकी जुबान पे इतमाद करते हुए हम बगैर देखने के इस खबर की तस्दीक कर देंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज बड़ा हकीमाना था, पहले उनसे इस बात का इकरार करवा के फिर फरमाया इन्नी नज़ीरुल लकुम बैन यदी अज़ाबिन शदीद, जैसे तुम्हें यहां लश्कर नजर नहीं आ रहा और तुम मेरी बात पे उसको मान जाओगे और मेरी खबर पे तुम मेरी तस्दीक करोगे, ऐसे एक और चीज भी है जो तुम्हें अब नजर नहीं आ रही, मैं उसको जानता हूं और जितना नुकसान तुम्हें ये लश्कर पहुंचाएगा इससे कहीं ज्यादा वो तुम्हारे लिए वो चीज नुकसानदेह हो सकती है, अगर मैं तुम्हें उसके बारे में खबर दूं तो फिर तुम्हें वो भी माननी चाहिए। इन्नी नज़ीरुल लकुम बैन यदी अज़ाबिन शदीद, तुम्हें दुनिया की इस धूल में आखिरत नजर नहीं आ रही और आखिरत का अजाब नजर नहीं आ रहा, तुम बुतों को सजदे करते हो और बुतों की परस्तिश करते हो, रहमान की बगावत कर रहे हो, तुम इस दुनिया में रहते हुए तुम्हें आखिरत का नजारा नहीं है, अगर यहां खड़े तुम पहाड़ के पीछे के हालात के बारे में मेरी बात की तस्दीक करते हो तो फिर इस दुनिया में रहते हुए तुम्हें मेरे इस कौल की भी तस्दीक करनी चाहिए कि अल्लाह का नाम सुन के तौहीद को मान जाओ, अगर नहीं मानोगे तो तुम पे अजाब का नुज़ूल होगा, वो अजाब जो तुम्हें आज नजर नहीं आ रहा, मैं अपनी सच्ची जुबान से उस अजाब से तुम्हें डराने आया हूं, जो डरेगा वो मेरा कलमा पढ़ लेगा और जो नहीं डरेगा वो फासिक फाजिर और काफिर और मुशरिक रहेगा, अगर तुम ना देखने के बावजूद मेरी पहली खबर की तस्दीक करते हो तो बगैर देखने के दूसरी खबर की तस्दीक भी करनी चाहिए। रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज और उसलूब हकीमाना हमेशा ये रहा कि जो गैर महसूस चीज होती थी उसको महसूस के साथ तशबीह देकर उसको यूं ही सामने पेश कर देते थे जैसे चीज आंखों के सामने हो। दुनिया की जिंदगी और आखिरत का जो मंजर आपने पेश किया एक बिल्कुल कुनज़ेन इंसान के लिए भी ये काबिले फहम था कि ये सामने पहाड़ है, एक इसके पीछे की दुनिया है और यहां खड़े हुए ये पीछे के हालात की जो खबर दें
اگرچہ ہم دیکھ نہیں رہے پھر بھی ان کی زبان کا یہ کردار ہے کہ ہم ان کو سچا مانتے ہیں، تو پھر اس دنیا میں رہتے ہوئے ابھی کتنے سالوں کے بعد جا کے آخرت کا منظر سامنے آئے گا، لیکن یہ یہاں کھڑے ہو کر جو آخرت کی خبر دے، چونکہ ہیں سچے، ہم ان کو صادق تسلیم کرتے ہیں، تو پھر جیسے پہلی خبر سچی ہے ایسے ہی دوسری خبر کو بھی سچا ماننا چاہیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے بالکل محسوس کی طرح آخرت کو پیش کر کے فرمایا، جیسے معمولی سے لشکر کی خبر پر تم نقصان ہو جانے کی وجہ سے کانپ اٹھتے ہو کہ وہ آئیں گے، ہمیں لوٹ لیں گے، ہمیں ماریں گے اور ہمارا خون بہائیں گے، فرمایا یہ تو معمولی سا نقصان ہے، یہ عارضی نقصان ہے، اگر تمہاری جان نکل گئی اور تم حالت شرک میں رہے اور پھر ہمیشہ کے لیے جہنم میں تجھے جلنا پڑے گا، کئی صدیاں گزر جائیں گی، جہنم سے تمہارا چھٹکارا نہیں ہوگا، چند لمحوں کا جو خطرہ ہے اس کے سلسلے میں تو میری بات کو بغیر دیکھے مان جاتے ہو، اتنے بڑے خطرے سے میں تمہیں بچانے آیا ہوں، لہذا یہ بھی بغیر دیکھے تسلیم کر جاؤ۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت یہ فرمایا تو ابو لہب نے یہ کہا، ما دعوتنا الا لہذا، کیا اس لیے آپ نے ہمیں بلایا تھا؟ طب اللہ کا سائر الجوم، معاذ اللہ باقی سارا دن آپ کے لیے ہلاکت رہے کہ آپ نے ہمیں سب کو اکٹھا کیا، ہمارا ٹائم ضائع کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے وعدہ کیا تھا، انا کفیناک المستہزئین، جواب آپ نہ دینا، جواب ہم خود دیں گے۔ فرما تبت یدا ابی لہب وتب، تم نے میرے محبوب علیہ السلام کے لیے یہ لفظ بولے ہیں، ابو لہب تمہارے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں اور تم ہمیشہ ہلاکت میں رہو گے، تمہاری اہلیہ بھی اسی حال میں ہوگی، تم نے یہ لفظ محبوب علیہ السلام کے لیے بولے ہیں۔ خالق کائنات جل جلالہ نے ساتھ ساتھ ہی وہ وعدہ پورا کیا، فرما جو کچھ کوئی بولے گا ہم خود اس کو جواب دیں گے۔ دوسرا اہم اجلاس، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا کہ مجھے یہ حکم آ گیا ہے، وَأَنزِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، تو ہم اپنے قریبیوں کی ایک میٹنگ بلانا چاہتے ہیں اور اس میں پہلے کھانے کا انتظام ہوگا، بعد میں دودھ پلایا جائے گا اور اس کے بعد تیسرے نمبر پہ ان کو دعوت دیں گے۔ لہذا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس دعوت کا منتظم بنایا گیا اور آپ فرماتے ہیں تقریباً 40 لوگ اس پہلی میٹنگ میں، جو ان خاص رشتہ داروں کے لحاظ سے تھی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 چچے بھی اس میں موجود تھے، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ اس میٹنگ کے بعد آہستہ آہستہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا، ابو طالب بھی تھے اور ابو لہب، یہ بھی اس میٹنگ میں موجود تھے، اگرچہ یہ آخر جن کا میں نے ذکر کیا ہے ان میں ابو طالب اور ابو لہب اور ابو طالب اگرچہ عدم ایمان میں تو وہ برابر تھے، لیکن ابو طالب وہ شخصیت ہیں جنہوں نے ہر لمحہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا، اپنی شفقت کا اظہار کیا اور کبھی بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی نہیں کی، کبھی توہین نہیں کی، دشمنوں کے سامنے ڈٹے رہے اور یہ لفظ بول دیے تھے جب قریش نے آ کے کہا تھا کہ اپنے بھتیجے کو سمجھاؤ ورنہ آپ دریا درمیان سے پیچھے ہٹ جاؤ، تو ابو طالب نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کے جس وقت یہ بات کہی تھی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوپہر کا وقت تھا آسمان کے سورج کی طرف دیکھ کے کہا، فما انا باقدر ذلك منکم ان تستعلوا منه شلتن، فرمایا یہ سارے لوگ جو یہاں آئے بیٹھے ہو میرے چچا کے پاس، فرمایا جس طرح یہ سورج کے جو شعلے برس رہے ہیں یہ سورج ان کرنوں کے بغیر نہیں رہ سکتا، ایسے میری زبان بھی نغمہ توحید کے بغیر نہیں رہ سکتی، تم کیسے سمجھتے ہو کہ میں اس کو چھوڑ دوں گا؟ ابو طالب کہنے لگے، ارجعوا، سارے واپس چلے جاؤ، ان نبنا اخی لا یکذب، میرا بھتیجا کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا، یہ بولتے ہیں تو سچ بولتے ہیں۔ اور دوسرا مرحلہ جس میں یہ محبوب علیہ السلام نے کہا تھا، لو ودع الشمس فی یمینی والقمر فی یساری ما ترکت ھذا الامر، اگر دائیں ہاتھ میں سورج رکھ دے بائیں میں چاند بھی رکھ دے اور مجھے کہیں کہ چھوڑو اس کام کو ورنہ یہ مسلسل تمہیں تپش ملتی رہے گی، فرمایا میں اس وقت تک ہی نہیں چھوڑوں گا جب تک یا تو میں شہید نہیں ہو جاؤں گا یا دنیا کے کونے کونے تک میرا پیغام نہیں پہنچ جائے گا۔ مطلب یہ ہے کہ عدم ایمان کے باوجود بھی ان دونوں میں
फर्क है। यही वजह है कि अबू लहब जहन्नम के बिल्कुल असफल दरक में होंगे और जनाब अबू तालिब के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल मामूली से अजाब के बारे में इत्तला फरमाई थी, जो बुखारी शरीफ में हदीस मौजूद है। ये उस खिदमत का सिला था जो उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपना मामला बरकरार रखा। बहरहाल उस मीटिंग के अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त दावत का आगाज किया, खाना रखा गया, हजरत अली रजी अल्लाह तआला नो कहते हैं इतना लोगों ने खाना खाया, मैंने इससे पहले किसी दावत में लोगों को यूं सैर होते नहीं देखा। मुझे फिर हुक्म दिया गया दूध पिलाने का, मैंने दूध भी पिला दिया। अभी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना पैगाम देना ही चाहते थे कि अबू लहब खड़ा हो गया और उसने ऐसी बातें की कि सारा मजमा मुंतशिर कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसे ऐसे लफ्ज बोले, वही खा के और वही उसने ऐसी मुखालफत की, सारे लोग चले गए और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना पैगाम न दे सके। दूसरे दिन फिर कहा, अली इन लोगों की दावत करो, हमारा काम बाकी है। फिर दावत की गई उसी अंदाज से, लेकिन जिस वक्त पैगाम देने का वक्त था अबू लहब ने फिर मजमा मुंतशिर कर दिया। तीसरा दिन आया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, इब्ने कसीर ने सनद सही से इस बात को रवायत किया है कि आप जिस वक्त मरहला दावत आया तो सकूत तारी था, हर कान मुंतजिर था कि ये हमें क्या बताना चाहते हैं और क्या सुनाना चाहते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त आगाजे दावत जहर में एलानिया तबलीग की आगाज में जो तकरीर अपने खसूसी कौम के सामने, खानदान के अफराद के सामने की थी, बड़ा ही हसीन अंदाज था। फरमाया, वल्लाही मा आलमु शाबन मिनल अरब, खुदा की कसम है मैं अरब की दुनिया में कोई नौजवान भी ऐसा नहीं समझता, जा कौमहू कमा जितुकुम, जिसने अपनी कौम को ऐसा तोहफा दिया हो जैसा मैं तुम्हारे पास लेके आया हूं। पूरे अरब में ऐसा कोई नौजवान नहीं है कि जिसने ऐसा तोहफा अपनी कौम को दिया हो जैसा तोहफा ऐ कौम मैं तुम्हारे पास लाया हूं। बिअफ़ज़ल मिन हाज़ा, इससे बेहतर और बात क्या हो सकती है जो मैं तुम्हारे पास लेके आया हूं। मेरी कौम, तुम्हें फख्र करना चाहिए और तुम्हें रब का शुक्र अदा करना चाहिए कि मैं कितनी बेहतरीन चीज तुम्हारे पास लाया हूं। फरमाया, जितुकुम बिखैर अम्र दुनिया वाल आखिरा, मैं जो कुछ लेके आया हूं वो दुनिया में भी सबसे बेहतर है और आखिरत में भी सबसे बेहतर है। मेरा दीन, मेरा निजाम, मेरी दावत, मेरा पैगाम, ये दुनिया से भी मुंसलिक है, आखिरत से भी मुंसलिक है। मैं एक जामे निसाब लेके आया हूं। ऐ मेरे खानदान, तुम्हें इस पर खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। आज तक किस अरब की सरजमीन में कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसने इस जैसा पैगाम पेश किया हो। अफजल होना तो बड़ी दूर की बात है, मैं तुम्हारे पास वो दीन लेके आ गया हूं जिस दीन का ताल्लुक बेहतरीन दुनियावी जिंदगी के साथ है। एक मानो और मुझे उस एक खुदा का रसूल तस्लीम कर लो। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये खुतबा, इसके आखिरी अल्फाज जो हैं, आज फिर उनकी बड़ी जरूरत है। आज दो तबकों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को महदूद करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रखा है। एक वो नाम नहाद मगरब ज़दा तबका है जिनका ये कहना है कि हम सिर्फ दीनी उमूर जो है, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, इनमें तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय को तरजीह देंगे और दुनियावी उमूर हम खुद फैसला कर लेंगे, क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ दीन के लिहाज से हमारे नबी हैं और बाकी जैसे हालात होंगे हम तय करेंगे कि आज के मॉडर्न माहौल में हमें जिंदगी कैसे गुजारनी है। इसका ताल्लुक कोई दीन से नहीं, ये दुनियावी उमूर है और दुनियावी उमूर में हम खुद अपने फैसले करने वाले हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मीटिंग में बरसरियाम यह कहा था कि मैं ऐसा नबी या ऐसा रसूल नहीं हूं, मेरी ऐसी दावत नहीं है जिसका ताल्लुक सिर्फ उमूरे आखिरत के साथ हो। मैं अमरे दुनिया का रहनुमा बन के आया हूं और अमरे दीन का रहनुमा बन के आया हूं। मुझे हर तरह की मालूमात मेरे खुदा ने दी है। अगर मैं निजामे बंदगी को बेहतर चला सकता हूं तो फिर निजामे जिंदगी को भी बेहतर चला सकता हूं। मुझे मेरे खुदा ने ये सारे जामे उलूम अता फरमाए हैं, लिहाजा मेरे दामन से जो चाहोगे मिलेगा,
دین کے امور میں بھی بہتری میرے پاس سے ملے گی اور دنیاوی امور کا بھی میں ضامن بن کے آیا ہوں. جس طرح میں کہوں گا اس طرح کرو گے پھر کام سمرتے جائیں گے. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی تقریر تھی جو اعلانیہ دعوت میں خصوصی اجتماع کے اندر تھی. اور پھر اس سلسلہ میں آج کچھ لوگوں کا طبقہ جو اپنے طور پر دیندار بھی بنے ہوئے ہیں لیکن انہیں یہ مرض ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو محدود ثابت کرنے میں کسی طرح کی کوئی کسر باقی نہیں رہنے دیتے. وہ شیطان کے علم کو تو محیط زمین مان جاتے ہیں لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم جب بڑھتا ہوا اور لامحدود نظر آتا ہے تو پھر ان کو تکلیف ہوتی ہے. انہوں نے بھی امور دنیا کے لحاظ سے یہ قول کر دیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دینی امور میں تو سب سے زیادہ جانتے تھے لیکن دنیاوی امور کے لحاظ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی معلومات نہیں تھی. لیکن محبوب علیہ السلام کی ذات وہ ذات ہے جن کے قدموں پہ کروڑوں عقلیں نثار ہو جاتی ہیں. آج کی عقل اس عقل کا مقابلہ کیسے کر سکے گی؟ آج کی کروڑوں عقول جو ہیں ان کے قدموں کی دھول کے بھی برابر نہیں ہو سکتی. لہذا آج انسان اپنے ذرائع سے سوچ کے جو فیصلہ اپنی زندگی میں دنیاوی امور کا کرے گا اس سے 100% حسین اور خوبصورت فیصلہ میرے محبوب علیہ السلام کی عقل نے فرمایا ہے. اس سلسلہ میں ایک حدیث شریف کا بھی حوالہ دیا جاتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت مدینہ شریف میں آئے تو لوگ اس وقت کھجوروں کو پیوند کرتے تھے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے کہا اس سے پھل میں اضافہ ہوتا ہے. فرمایا اس کو چھوڑ دو ویسے بھی پھل پورا ہی آئے گا. لیکن پھل کم آیا تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تعبیر نخلا نہیں کیا تو جس کی وجہ سے اب پھل کم آیا ہے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ لفظ بولے انتم عالم بامور دنیاکم یا اس کے مترادف اور بھی الفاظ موجود ہے کہ تم دنیا کے امور کو زیادہ جانتے ہو. اس حدیث شریف کا غلط مفہوم لیتے ہوئے لوگوں نے یہ نظریہ گھڑا اور پھر اس کو مغرب زدہ نے اپنا لیا. دینی ماحول سے یہ حسد کی وجہ سے یہ بات نکلی اور پھر دنیاوی ماحول میں جا پہنچی. حضرت قاضی عیاض نے شفا شریف میں اس کا مطلب بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور غصہ یہ فرمایا تھا کہ میرے صحابہ صبر تو کرو اگر ایک سال پھل کم آیا ہے تو دیکھنا اسی وجہ سے میری سنت پہ تم قائم رہو گے اگلے سال یہی کھجوریں ڈبل پھل دینا شروع کر دیں گی. اس کو تمہیں برقرار رکھنا چاہیے. تم نے فوراً مجھ سے آ کے یہ کہہ دیا تو یہ اظہار غصہ تھا کہ تم اپنے کام آپ جانو. یہ غصے کا اظہار تھا. یہ کوئی شریعت کا حکم نہیں تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حقیقت دے دی ہو کہ اب یہ فیصلہ ہو گیا میں صرف دین جانتا ہوں اور دنیا تم بہتر جانتے ہو. کوئی کیسے عالم ہو سکتا ہے سرکار کی ذات سے؟ یہ غصہ تھا. اور جس غصے کو لوگوں نے آج اس اسلوب میں بیان کرنا پیش شروع کر دیا کہ معاذ اللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں تھا، ایسی بات ہرگز نہیں ہے. ورنہ دیکھیے حدیث صحیح میں ہے جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی سے یہ کہا تھا ناول الزرع، ایک بکری کا گوشت دیگچے میں ہے، فرمایا مجھے بکری کی اگلی ٹانگ پیش کرو. جب پیش کی فرمایا ناول الزرع، دوبارہ فرمایا بکری کی دستی پیش کرو. انہوں نے پیش کر دی. فرمایا ناول الزرع، بکری کی اگلی ٹانگ کا گوشت پیش کرو. تو صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکری کی تو دو اگلی ٹانگیں ہوتی ہے اور میں نے دونوں پیش کر دی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو نا ولتنی ما زلتا تناویلونی، اگر تم نہ کرتے کروڑ مرتبہ میں مانگتا کروڑوں ٹانگیں یہاں پیدا ہو جاتی. تو اب کیا معاذ اللہ اس حدیث سے کوئی یہ خط کرے گا کہ ہمارے محبوب علیہ السلام کو یہ علم نہیں تھا کہ تین ٹانگیں بکری کی ہوتی ہیں یا دو ہوتی ہیں؟ اس کا کون انکار کر سکتا ہے کہ سرکار کو پتا ہے کہ بکری کی ٹانگیں کتنی ہیں؟ لیکن اس کے باوجود بھی فلسفہ یہ دیا کہ ہماری زبان کا لفظ عام زبانوں جیسا نہیں ہے، اس پر تم عمل کر کے تو دیکھو. اگرچہ بظاہر سارے جو عقلی دلائل ہو، عقلی صورتحال ہو، اگرچہ وہ انکار بھی کر رہی ہو، لیکن عقل کو جب اس بارگاہ میں قربان کرتے ہوئے تم انتظار کرو سے وہیں سے حکمتوں کے دریا پھوٹ پڑیں گے. اب فرمایا تمہیں بولنا نہیں چاہیے تھا، تم نے یہ کیوں کہا کہ بکری کی دو ہی ٹانگیں ہوتی ہیں؟ سرکار نے اس پر
غصے کا اظہار کیا، فرمایا لو ناولتنی ما زلت تناولنی، اگر تم دیتے جاتے تو کبھی ختم نہ ہوتی، یہی ٹانگیں پیدا ہوتی جاتی اور تم پیش کرتے رہتے، لہذا یہی اسلوب تھا اس حدیث شریف میں، فرمایا انتم اعلم بامور دنیاکم، یا فرمایا تم کیا ہو کرتے رہو، اس سلسلہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ناراضگی کا اظہار کر رہے تھے کہ تم صبر کرتے تو خود تمہیں پتہ چل جاتا کہ جو میں بولتا ہوں خدا ویسے ہی فرما دیتا ہے، چونکہ ہم اس بارگاہ میں حاضر نہیں تھے، درمیان میں صدیوں کا فرق ہے۔ اب اسلوب کو سمجھنا، اور یہ پھر تب ہوگا جب سوچ کے اوپر عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر لگی ہوگی، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب دیگر سینکڑوں احادیث محبوب علیہ السلام کی عقل کی برتری پر دلالت کر رہی ہے، تو یہاں بھی یقیناً کوئی عظمت موجود ہوگی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمایا ہے۔ تو امت کے درجنوں محدثین نے اس بات کو واضح کیا کہ محبوب علیہ السلام کی عقل کے ہم پلہ ہونا پوری کائنات کی عقلیں، یہ بات بھی ممکن نہیں ہے۔ اگر ایک ترازو کے پلڑے میں جمیع کائنات کی عقلیں رکھی جائیں اور دوسرے میں اکیلی عقل میرے محبوب علیہ السلام کی ہو، پھر بھی سب عقول سے یہ عقل بھاری ہو جائے گی۔ تو پہلے دن کا وہ خطبہ خصوصی میٹنگ کا، فرمایا جئتکم بخیر امر دنیا والآخرہ، میرا دین صرف رہبانیت والا یا صرف یہ آخرت کے امور والا نہیں ہے، میں خیر لے کے آیا ہوں جس خیر کا تعلق دنیا کے ساتھ بھی ہے اور آخرت کے ساتھ بھی ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد جو تبلیغ کا کام شروع کیا، جہاں لوگوں کا اجتماع ہوتا، موسم حج ہوتا، کوئی میٹنگ ہوتی، کوئی محفل ہوتی، کسی طرح کا بھی بازار میں آگے پیچھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہیں اپنا پیغام دیتے، اور مقابلے میں دشمن کی جو دشمنی تھی اس کا بھی انداز یہ تھا۔ حضرت ربیع بن عباد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں خود اس وقت مشرک تھا، میں نے دیکھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ کھڑے ہیں اور لوگ ارد گرد اکٹھے ہیں اور جھمکٹا لگا ہوا ہے، تو میں نے دیکھا کہ فرما رہے تھے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اللہ کا کلمہ پڑھو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اللہ کی توحید کی بات ہو رہی تھی، بتوں کی پرستش کے اس رواج کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اب جہر کے ساتھ اعلانیہ دعوت دے رہے ہیں اللہ کو ایک مانو۔ ربیع بن عباد کہتے میں نے دیکھا پیچھے ایک بابا کھڑا تھا، کان احول، جو بھینگا بھی تھا، تو وہ بول رہا تھا انہو سابیون کاذبون، لوگوں اس کی بات نہ مانو، یہ سابی ہیں، یہ جھوٹے ہیں، اپنا دین بدلنے والے ہیں۔ کہتے ہیں میں جہاں بھی دیکھتا وہ شخص پیچھے جا کے اس طرح بول رہا ہوتا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات سنتے ہی نہیں ہے، مسلسل اپنی تبلیغ میں مصروف ہے، لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں۔ کہنے لگے ربیع بن عباد میں نے بلاخر لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے جو پیچھے یہ بات مسلسل کہہ رہا ہے، تو کہنے لگے انہو امہو ابو لہب، یہ ان کے چچا ابو لہب ہے، ابو لہب ہے، یہ ابو لہب ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے دعوت کا آغاز بھی یہی سے کیا، انہیں کو سمجھایا، لیکن اتنا بد باطن ہے، اس قدر تالے لگے ہوئے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بھی تبلیغ دین کر رہے ہیں یہ بڑھاپے کے باوجود پہنچتا ہے روکنے کے لیے، اور پھر باتیں گھڑتا ہے، باتیں بناتا ہے۔ اور صرف یہی نہیں ہے، کانا یسفی التراب علیہ، یہ غبار اٹھا اٹھا کے، مٹی اٹھا اٹھا کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پھینکنے کی جسارت کرتا ہے، لیکن میرے محبوب علیہ السلام نے اب اللہ کے حکم پر فاسدع بما تعمر واعرض عن المشرکین فرمایا، یہ جو کچھ بھی کرتے رہے تم اپنی دعوت کو جاری رکھو۔ سرکار نے کسی کے ایسی سازشوں پر اور ایسی حرکتوں پر کسی طرح بھی اپنے پروگرام کو جام کرنے یا روکنے کے بارے میں سوچا بھی نہیں ہے، ہر حال میں، ہر سانس میں اپنے کارواں کو آگے بڑھایا ہے۔ یہاں تک کہ رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت اعلانیہ کعبۃ اللہ میں نماز پڑھنا شروع کی، اب وہ لوگ جن سے دار ارکم کا منظر برداشت نہیں ہوتا تھا، اب دیکھتے ہیں کہ اعلانیہ نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، کافی کوششیں کی گئی، دھمکیاں دی گئیں، اور یہاں تک کہ ابو جہل نے ایک میٹنگ میں یہ کہہ دیا کہ بس صرف کل کا دن ہے، کل ان کو آنے دو نماز پڑھنے کے لیے۔ اللہ کے نام کی قسم اٹھا کے اس نے کہا کہ میں پتھر ماروں گا سر پہ معاذ اللہ، اور سر پھوڑ دوں گا، اور یہ معاملہ ختم ہو جائے گا۔ لہذا اس نے جب حلف اٹھایا، سارے قریش کو انتظار تھا اب صبح کب ہوتی ہے، اور ہم یہ دیکھتے ہیں وہ نماز پڑھنا چھوڑیں گے نہیں، اور ہمارے سردار نے قسم اٹھا لی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب چاشت پڑھنے کے لیے
کعبۃ اللہ میں تشریف لے آئے. اس وقت ابھی قبلہ بیت المقدس تھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے ہوئے یوں اپنا رخ کرتے تھے کہ کعبہ بھی سامنے ہوتا تھا اور بیت المقدس بھی سامنے ہوتا تھا. تو محبوب علیہ السلام رکن اسود اور رکن یمانی کے درمیان, حجر اسود کا کونا اور رکن یمانی اس کے درمیان کھڑے ہو جاتے تھے, چہرہ کعبۃ اللہ کی طرف بھی ہوتا تھا اور شام کی طرف بھی ہوتا تھا. میرے محبوب علیہ السلام نے نماز کی نیت کر لی ہے. ابو جہل اب چلا ہے, اس نے پتھر اٹھایا ہے, اقبال علیہ پتھر اٹھا کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چل نکلا ہے. اس کے ہاتھ میں پتھر ہے اور انہیں مارنے چلا ہے جن کا کلمہ یہ پتھر بھی پڑتے ہیں. جس وقت آگے چلا ہے تو کہ تھوڑی دیر تک اور قریش جو ہے وہ اپنی اپنی جو ان کی بیٹھکے ہیں کعبۃ اللہ کے ارد گرد وہ سارے دیکھ رہے ہیں کہ ابھی کیا ہوتا ہے. ابو جہل تو باز نہیں آئے گا اور یہ آج معاملہ ختم ہو جائے گا. لما دنا منہو, جس وقت وہ تھوڑا سا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آیا, فوراً کانپتا ہوا پیچھے ہٹا, چہرے کا رنگ تبدیل ہو چکا تھا, دونوں ہاتھ سکڑ چکے تھے اور پتھر ہاتھ سے گر چکا تھا. لوگوں نے پوچھا ابو جہل کیا ہوا, مالا کا یہ پیچھے کیوں آ گئے ہو, تم نے تو حلف اٹھایا تھا کہ میں پتھر مار کے آؤں گا. کہنے لگا واللہ خدا کی قسم ہے, آراد علی فہلوم من الابل, میں جب آگے گیا ہوں تو میرے سامنے ایک بہت بڑا اونٹ آ گیا ہے, مارئی تو مثل ہامات ہی و کسرات ہی و انیاب ہی, میں نے آج تک اتنا بڑا اونٹ نہیں دیکھا جتنا اونٹ مجھے ان کے اور اپنے درمیان میں نظر آیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں, ادھر یہ پتھر اٹھا کے کھڑا ہے, درمیان میں وہ اونٹ کھڑا ہو گیا ہے. کہنے لگا میں نے آج تک اس کے سر جتنا موٹا سر کسی کا نہیں دیکھا, اور میں نے آج تک اس کی گردن کی جو جڑ ہے اتنی موٹی کسی اونٹ کی گردن نہیں دیکھی, اور میں نے آج تک جتنی بڑی بڑی اس کے منہ کے اندر داڑے ہیں اتنے بڑے بڑے دانت نہیں دیکھے. کہنے لگا جب میں نے اس کو دیکھا ہم یا کولا نہیں, اس نے مجھے کھانے کے لیے جب منہ کھولا تو میں نے کہا کہ میں آج بچ کے نہیں جاؤں گا, میں فوراً پیچھے دوڑا ہوں, میرا رنگ بدل گیا ہے, اس واسطے میں حملہ نہیں کر سکا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امر و سکون کے ساتھ نماز ختم کی ہے. پتا چلا کہ وہ مجھے حملہ کرنے مجھ پہ آیا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ معاملہ کیا تھا, کیونکہ اس وقت جماعت تھوڑی سی ہے, صحابہ محدود سے ہیں. ابھی تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ مرحلہ بھی ایک روایت کے مطابق نہیں آیا کہ جب انہوں نے اعلان کیا ہو اور یا ایو النبی حسبک اللہ کی آیت اتری ہو. وہ ہجرت حبشہ کے بعد کا معاملہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جس وقت صحابہ نے پوچھا, محدود سی جماعت ہے اور اس وقت اتفاق سے کوئی ساتھ نہیں تھا, لیکن یہ وہ محبوب ہیں جن کی فرشی بھی غلامی کرتے ہیں عرشی بھی غلامی کرتے ہیں. فرمایا اس وقت اگرچہ میرے ساتھ صدیق اکبر تو نہیں تھے, اس وقت اگرچہ میرے ساتھ یہ ابتدائی میرے ماننے والے لوگ طلحہ عثمان تو نہیں تھے, انہو کانا جبریل, وہ جو اونٹ کی شکل میں سامنے آیا تھا وہ جبریل علیہ السلام تھے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے رب نے وعدہ کیا تھا یعصمک من الناس, وہ ساری باتیں پوری ہیں. پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز ادا کی ہے, امن سے واپس چلے ہیں. وہ جو کہہ رہے تھے کہ صرف کل کی بات ہے, ان کو آج محبوب علیہ السلام کی چوٹی کا مسکراتا ہوا نور یہ کہہ رہا تھا, نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندسن پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا, یہ سلسلہ ختم نہیں ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل وہاں جاتے ہیں. ابھی وہ جماعت اور بڑی جماعت کے ساتھ نماز کی ادائیگی کا معاملہ وہ بعد کے حالات ہیں. جس وقت کبھی کبھار جانا ہوتا ہے نماز ادا ہوتی ہے, ان سے یہ برداشت نہیں ہوتی. یہاں تک کہ ایک دن ابو جہل پھر لڑ پڑا, کہنے لگا تمہیں پتا ہے کہ میرے ساتھ میری کتنی فوج ہے, میرے ساتھ میرے کتنے ہواری ہیں, میرے ساتھ کتنے گنڈے بدماش چھڑیے میں نے رکھے ہوئے ہیں, وہ تمہیں بچھاڑ دیں گے, یہاں نماز پڑھنے نہ آیا کرو. جس وقت وہ بول رہا تھا تو حضرت جبریل علیہ السلام نے آ کے آواز دی کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میرے پاس میری فورس ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے جھگڑتا ہے, حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کے اعلان کر دیا وہ اپنی فوج کو بلا لے, ہم اپنی فوج کو بلا لیتے ہیں. سند الزبانیہ, ہم وہ اپنے نادیا کو بلائے, ہم اپنے زبانیوں کو بلا لیں گے,
ابھی یہ انسانی غلام جو تھے ان کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہوئی تھی، لیکن پھر بھی غلامی کے جذبے سے سرشار فرشتوں کی جماعتیں موجود ہیں، یہاں تک کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر ایک دن دھمکی ملی کہ نماز پڑھنے نہ آنا ورنہ سجدے کے اندر جو ہے وہ قتل کر دیا جائے گا. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کوئی میرے قریب آ کے دیکھے تو صحیح، لفظ یہ بولے، فرمایا من دنا منی لختطفہ ملائکۃ عزوا عزوا، فرمایا جو میرے قریب آئے گا فرشتے اس کی بوٹی بوٹی کر دیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ الفاظ صحیح بخاری میں بھی موجود ہے، فرمایا مجھے جو میرے ذمہ کام لگایا گیا ہے، مجھے جو دعوت پھیلانے کے لیے میرے خالق نے مجھے حکم دے دیا ہے، میں اس کو چھوڑوں گا نہیں، یہ مسلسل سلسلہ آگے چلتا رہے گا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بالجہر دعوت کا مرحلہ آگے گزر رہا ہے، یہاں تک کہ اتنی مشکلات اتنے مصائب وہ جو آزمائش کی وجہ سے کہ سرکار کے درجات بلند ہوتے جائیں وہ سارے سامنے منہ کھولے کھڑے ہیں، لیکن رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ہر مرحلے میں اتنے صبر سے آگے گزرے، اتنی استقامت سے آگے گزرے کہ خالق کائنات نے اس مکمل زندگی کی قسم اٹھا ڈالی. محتشم سامعین حضرات، یہاں وہ بھی مرحلہ آیا تھا جس وقت عقبہ بن ابی معیط نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نماز پڑھتے ہوئے غلاظت پھینکی، صلا جزور، وہ صلا کہتے ہیں اس گندگی کو جب جانور کا بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے بعد جو اس کے ساتھ علائش باہر آتی ہے وہ ڈھیر لگا ہوا تھا، اس کے بارے میں مشرکین نے کہا کون ہے جو اٹھا کے ان پہ پھینکے گا. عقبہ بن ابی معیط اس نامراد کی یہ بد نصیبی تھی، وہ اٹھا کے لایا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں سر رکھے ہوئے تھے، اس نے اوپر پھینک دیا. اب یہ عظمتیں ہیں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جن کا مقدس پیکر جو ہے جو عرش عظیم سے بھی عرفہ ہے، عرش عظیم سے بھی مقدم ہے، جن کے مقدس تلووں کے بوسے عرش کی معراج قرار پائے ہیں، ایسی جس وقت غلاظت اٹھا کے انہوں نے پھینکی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کی بارگاہ میں جھکا ہوا سر مزید بلند ہوتا جا رہا ہے. سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا وہ آئیں، انہوں نے یہ اوپر سے اتارا اور اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوئے آج اپنی مقدس زبان سے چند جملے بولے، جو لفظ نکلے ہیں اللہ نے ہر لفظ کے ہر حرف کو پورا فرما دیا ہے. اللہم علیک بعتبۃ ابن ربیعہ وبشیبۃ ابن ربیعہ وبابی جہل ابن ہشام وبعقبۃ ابن ابی معیط وامیۃ ابن خلف، اے اللہ اب یہ تیرے ذمے ہیں، یہ عتبہ بن ربیعہ تیرے ذمے ہے اس کو مارنا، یہ شیبہ بن ربیعہ اے اللہ یہ تیرے ذمے ہے، یہ ابو جہل بن ہشام تیرے ذمے ہے، اے اللہ یہ عقبہ بن ابی معیط تیرے ذمے ہے، یہ امیہ بن خلف تیرے ذمے ہے. یہ پانچ لام لے کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کے بارے میں یہ لفظ بولے تھے، صحابہ کہتے ہیں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بدر کے میدان میں پانچوں کے سر کٹ چکے تھے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے والے، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ستانے والے خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو دنیا میں نشان عبرت بنا دیا، دنیا میں ان کو سب کے سامنے ایسا ایک درس بنا دیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے الجھتے تھے، پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف دیتے تھے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کیا ہے، حوصلہ کیا ہے، دین کا کام نہیں چھوڑا، اپنے اس امر کو آگے بڑھانے کے لیے مسلسل چلتے رہے ہیں. بالآخر خالق کائنات نے یہ انعام دیا کہ جس دین کو ایک گھر کے اندر بند بھی وہ برداشت نہیں کر رہے تھے، وہ دین دار ارکم سے نکلتا ہوا پوری دنیا کی چوٹی پہ جھنڈا بن کے لہرانے لگا. محتشم سامعین حضرات، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بالجہر دعوت میں ہمارے لیے یہ سبق یہ ہے کہ یہ دعوت یقیناً سچی دعوت ہے، لیکن اس کے پھیلانے پر یقیناً قیمت دینا پڑتی ہے، چنگاروں کی طرح حالات کا چنگاریوں کی طرح مقابلہ کرنا پڑتا ہے اور سخت سے سخت حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، آتش و اہن کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سامنے رکھتے ہوئے کسی کے لیے ایسے حالات جو ہیں ان کا
آ جانا، اس میں کسی طرح کی انہیں کوئی تلخی محسوس ہی نہیں ہوتی، بلکہ عشق بڑھتا رہا، سوئے دار و رسن زخم کھاتا ہوا مسکراتا ہوا. جس قدر بھی آگے سے ایسے حالات ملے ہیں، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں نے اتنی ہی عشق میں مزید چاشنی محسوس کی ہے. وہ جس کی یاد زخموں کا درد ہونے نہیں دیتی، وہ جس کی دید جذبوں کو سرد ہونے نہیں دیتی، وہ جس کا نام لینے سے بلائیں بھاگ جاتی ہیں، وہ جس کی یاد سے سوئی امیدیں جاگ جاتی ہیں. اگر سولی ملے ان کے نام پہ تو گوارا ہے، جو ہر تلخی مٹائے ان کے چہرے کا نظارہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کاروان ہمت سے قیامت تک کے لیے بعد والوں کو یہ درس ملتا رہا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایسے سارے حالات کا، تند و تیز ماحول کا خود مقابلہ کیا ہے، اور قیامت تک کے لیے یہ سنت بھی اپنی امت کے لیے چھوڑی ہے. جہاں حلوہ کھانا سنت ہے، وہاں طائف کے بازار میں پتھر کھانا بھی سنت ہے. وہاں ابھرتے ہوئے اور تپش آمیز ماحول سے ٹکرا جانا بھی سنت ہے، خالق کائنات کی رضا کے حصول کے لیے اور دین کی سربلندی کے لیے باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نعرہ لگانا بھی سنت ہے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی جہر دعوت کا اگلا مرحلہ انشاءاللہ ہمارے آئندہ مہینہ کے جو سیرت کے موضوعات ہوں گے ان میں اس کو شامل کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر سنت پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.